تریا سکے. کیمرامین اسرار الدین کے ساتھ حنیف اللہ، اے نیوز، باجوڑ ایجنسی. ناظرین، مولانا سردار احمد قاضی کے سالانہ عرس کی تقریب فیصل آباد میں ہوئی. تفصیلات بتائیں گے حافظ محمد علی عابد. محدث اعظم پاکستان مولانا سردار احمد رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس مبارک کی تقریب مرکزی جامع مسجد سنی رضوی جھنگ بازار میں منعقد ہوئی. تقریب کی صدارت سجادہ نشین آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان صاحبزادہ قاضی فضل رسول حیدر رضوی نے کی. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے علماء کرام نے کہا کہ محدث اعظم پاکستان کی شخصیت ترویج حدیث کے حوالے سے ایک منفرد مقام رکھتی ہے اور آپ کی ملی اور دینی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اے نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے جانشین آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان پیر فیض رسول رضوی نے کہا، جامع محدث اعظم رضا نگر چنوٹ میں ایک عظیم درسگاہ کا قیام کیا گیا جو صاحبزادہ فضل رسول صاحب جو آپ کے فرض انہوں نے قائم کیا، اور اس میں تمام فنون اور پرانے جو قدیم جو ہمارے فنون درس نظامی کے چلتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جدید علوم جس کا بورڈ کے ساتھ فیصل آباد بورڈ، جو کہ فیصل آباد کے ساتھ بورڈ اسے عراق ہے، وہ بھی ساتھ چل رہا ہے، اور درس فنون پرانے فنون کے ساتھ. بعد ازاں جامع محدث اعظم رضا نگر کے فارغ التحصیل طلبہ کی دستار بندی کی گئی. کیمرامین شہزاد ملک کے ساتھ حافظ محمد علی عابد ترگڑ، اے ٹی وی نیوز، فیصل آباد. فیصل آباد سے رپورٹ آپ نے جانی. اب شامل کریں گے بھمبر سے راجہ فاروق شہزاد کے رپورٹ. آزاد کشمیر زکوٰۃ